अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया। आई होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज हम लोग EDU 407 का लेक्चर 26 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेक्चर 26 से आपके पास सैम्पलिंग टेक्निक। सबसे पहले आप देखोगे कि स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग, यानी इस मॉड्यूल में हम पढ़ेंगे स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग के बारे में। ये जो सैम्पलिंग टेक्निक है, ये रैंडम सैम्पलिंग टेक्निक है। हम देखें तो हम इसमें कंपेयर करते हैं ओपिनियन और मेल और फीमेल का। सिंपल रैंडम सैम्पलिंग जो होती है वो सफिशिएंट नहीं होती, बिकॉज ना वो गारंटी करती है ना ही एडुकेट रिप्रेजेंटेशन देती है दोनों ग्रुप्स की। आपको बैलेंस रिप्रेजेंटेशन इंश्योर कराने के लिए स्ट्रैटिफाई करना चाहिए। स्ट्रैटिफाई या आप कह सकते हो पॉपुलेशन को सब ग्रुप के अंदर डिवाइड कर देना। अब ये जो डिवीजन हो रही होती है कि प्रोपोर्शनेट होती है, इसमें प्रोपोर्शनेट एलोकेशन हो रही होती है सैंपल की। इसका मतलब क्या हुआ? यानी कि हम बात करें कि हर स्टार्टम का जो प्रोपोर्शनल साइज होता है ना, उसी के इक्वल दूसरे स्टार्टम का प्रोपोर्शनल साइज रखा जाता है, जिससे हम कहते हैं कि ये प्रोपोर्शनेट एलोकेशन कहलाया। स्ट्रैटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग जो है वो उसमें पॉपुलेशन को डिवाइड किया जाता है सब ग्रुप बेस के अकॉर्डिंग, जिसके अंदर आप रेलेवेंट कैरेक्टरिस्टिक्स रखते हो। इसमें प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को इंश्योर कराया जाता है कि हर ग्रुप सैंपल के अंदर उसकी जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है वो रेलेवेंट हो। इसमें आप स्पेसिफिक रिसर्च क्वेश्चंस को एड्रेस करते हो, डिफरेंट ग्रुप्स को एक्यूरेटली मेजर करते हो, कंपेयर करते हो। डिफरेंट स्टार्ट इसके आपके पास स्टेप्स हैं। अब जब स्टेप्स की बात करते हैं तो उसमें डिफाइन करना पॉपुलेशन को, डिटरमिन करना सैंपल साइज को, स्ट्रैटिफाई करना पॉपुलेशन को, एलोकेट करना सैंपल्स को प्रोपोर्शनेटली, एंड देन लास्ट में आके आप हर स्टार्टम के कंडक्ट करते हो रैंडम सैम्पलिंग को। फिर जी आपके पास आता है क्लस्टर सैम्पलिंग। क्लस्टर सैम्पलिंग को समझाने से पहले आपको डिस्टिंक्शन बिटवीन स्ट्रैटिफिकेशन और क्लस्टरिंग का पता होना चाहिए। दोनों मेथड जो हैं इनमें पॉपुलेशन को डिवाइड किया जाता है इस तरह सब ग्रुप्स में कि इसमें आपको समझ आ जाता है कि दोनों प्रोपोर्शनेट वे के अंदर के। बहुत इम्पोर्टेंट होता है अंडरस्टैंड करना इन दोनों के दरमियान डिफरेंस, यानी कि हम स्ट्रैटिफाइड और क्लस्टर रैंडम सैम्पलिंग के दरमियान डिस्टिंग्विश जो कर रहे होते हैं ना, डिफरेंस, उसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखें, जब हम स्ट्रैटिफाई करते हैं पॉपुलेशन को तो हम क्या करते हैं, हम डिवाइड करते हैं ना इनटू मोर देन सब ग्रुप, टू सब ग्रुप। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका बेसिक प्रिंसिपल ये है कि हर इंडिविजुअल को विद इन अ सब ग्रुप शेयर किया जाता है। उसमें अब सब ग्रुप के अंदर हर इंडिविजुअल कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स को लाया जाता है, उनकी जेंडर के अकॉर्डिंग ले जाया जाता है। ऑन द अदर हैंड क्लस्टर सैम्पलिंग के अंदर हम देखें तो क्लस्टरिंग जो है ये ग्रुपिंग इंडिविजुअल की तरफ लेके चलती है। तो हमें अभी तक पता चला कि स्ट्रैटिफाइड के अंदर हम डिवाइड करते हैं मोर देन वन ग्रुप, मोर देन टू ग्रुप। ऑन द अदर हैंड क्लस्टर के अंदर हम क्या कर रहे होते हैं, हम ग्रुपिंग कर रहे होते हैं इंडिविजुअल की या किसी भी एलिमेंट की, और ये बेस करती है सर्टेन क्राइटेरिया के अंदर। हर एलिमेंट होता है वो डिफर होता है एक दूसरे के अंदर, और ये क्लस्टर की हम बात कर रहे हैं। स्ट्रैटिफाइड में हमने कहा कि हर एलिमेंट जो होता है वो सेम होता है। क्लस्टर की अगर हम बात करते हैं तो ये प्राइमरी फॉर्म करता है लोकेशन बेस। क्लस्टर सैम्पलिंग जो होती है वो यूजफुल होती है जब पॉपुलेशन वाइडली सप्रेस हो। अब वाइडली वो डिस्पर्स है जी डिफरेंट एरियाज के अंदर, इंडिविजुअल को आप सिलेक्ट करते हो हर लोकेशन के अकॉर्डिंग, देन उन्हें पूरा कंप्लीट उनकी ग्रुपिंग कर रहे होते हो, तो हम कहते हैं क्लस्टर के अंदर आ गया। प्रॉपर डेफिनेशन हम देखेंगे एग्जांपल के तौर पे क्लस्टर सैम्पलिंग के अंदर हम देखें ना, यूनिवर्सिटी टीचर, सपोज करें कि यूनिवर्सिटी टीचर हैं जी डिफरेंट यूनिवर्सिटी से,
وہ لوگ سملر ہیں ان ٹرم آف دیئر کریکٹرسٹکس اور کوالیفیکیشن، تو آپ کیا کرو گے؟ آپ انسٹیڈ آف کلیکٹنگ آپ ان کے ڈیٹا کلیکٹ کرو گے 2 یا زیادہ ٹیچر سے، آپ کیا کرو گے کہ آپ ان میں دیکھو گے کہ ڈیفیکلٹ اور ٹائم کنزیومنگ ٹاسک انہیں پرووائڈ کرو گے، جہاں پہ آپ کے پاس موجود ہوں گے ریپرزینٹیو مختلف یونیورسٹی سے، اور آپ نے کلسٹر بنایا ہوگا۔ اب کلسٹر ان دس کیس ہم بات کریں تو ایسے لوگ ہیں جو انٹیکٹ گروپ بناتے ہیں جن کے اندر سملر کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں، اور انہیں سلیکٹ کیا جاتا ہے تاکہ ٹائم اور ریسورسز کو سیو کیا جا سکے۔ اب یہ جو اسٹیپ ہوتا ہے نا آپ کے پاس کلسٹر سیمپلنگ کا، یہ سملر ہوتا ہے ڈفرینٹ سیمپلنگ میتھڈ سے۔ سب سے پہلے آپ یہاں پہ بھی آئیڈینٹیفائی کرتے ہو پاپولیشن کو، پھر آپ ڈیسائیڈ کرتے ہو نمبر آف کلسٹرز جنہیں سلیکٹ کیا جائے گا۔ فار ایگزامپل آپ 25 کلسٹرز لیتے ہو، ٹوٹل آپ کے پاس 200 یونیورسٹیز ہیں، آپ کیا کرو گے؟ ان کا نام لکھو گے سلپ پیپر پر اور رینڈملی سلیکٹ کرو گے ریکوائرڈ نمبر آف سلپس کو۔ اب جی آپ نے سلیکٹ کر دیا کلسٹر، آپ کلیکٹ ڈیٹا کرو گے انٹرویوز کا، جو اب یہ وہ انٹرویوز ہوں گے جو کہ کلسٹر کے اندر پائے جا رہے ہوں گے۔ لائک ہم بات کریں یونیورسٹی کی، یونیورسٹی ٹیچر کی، تو آپ دیکھو ڈیٹا کو گیدر کرو گے ہر ٹیچر کے، اس میں سلیکٹڈ یونیورسٹی سے لے کے۔ یہ اپروچ جو ہوتی ہے یہ کیا کرتی ہے؟ ایک تو یہ آپ کا ٹائم سیو کرتی ہے، سیکنڈ یہ ایکسپینسز کو ورکنگ کے اندر لے کے آتی ہے، یعنی کہ آپ کے خرچے بھی کم ہو جاتے ہیں۔ سمری اگر ہم بات کریں تو کلسٹر رینڈم سیمپلنگ جو ہے اس میں آپ پاپولیشن کو ڈیوائڈ کرتے ہو کلسٹر کے اندر، آپ اس میں ڈیفائن کر ہوتے ہو کریکٹرسٹکس جیسے کہ لوکیشنز ہو گئے، آپ اس میں دیکھو تو آپ سلیکٹ کرتے ہو انٹیکٹ گروپ کو جو کہ ریپرزینٹیو سیمپل لے کے چلتے ہیں، کلسٹر کے پاس سملر کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں، وہ ڈیفائن کر ہوتے ہیں کلسٹرز کو۔ اب اگر کلسٹرنگ سیمپلنگ کی ہم دیکھیں تو یہ اس کے جو ٹیکنیکس ہوتے ہیں وہ سملر ہوتے ہیں سمپل میتھڈز کے، جس میں آپ سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کرتے ہو پاپولیشن کو، سلیکٹ کرتے ہو نمبر آف کلسٹرز کو، ڈٹرمن کرتے ہو سیمپل سائز کو، رینڈملی سلیکٹ کرتے ہو کلسٹر۔ نیکسٹ آپ کے پاس آتا ہے ملٹی اسٹیج سیمپلنگ۔ ملٹی اسٹیج سیمپلنگ جو ہے یہ نیو ٹیکنیک نہیں ہے، اس میں ہم دیکھیں تو ڈفرینٹ سیمپلنگ میتھڈز کو کمبائن کر کے لکھا گیا۔ ملٹی اسٹیج سیمپلنگ جو ہے یہ ریفر کرتی ہے یوز آف ملٹیپل ٹیکنیکس، جس کے اندر ہم دیکھیں تو یہ ساری ملٹیپل ٹیکنیکس کو سنگل سیمپلنگ پروسیجر کے اندر لے جایا جاتا ہے۔ کلسٹر سیمپلنگ کی اگر ہم نے بات کی، اس میں ہم نے ڈیوائڈ کیا تھا پاپولیشن کو کلسٹر کے اندر، سلیکٹ کیا تھا انٹیکٹ گروپ ایز اے سیمپل، دین ہم دیکھیں تو ملٹی اسٹیج سیمپلنگ کے اندر ہم کمبائن کرتے ہیں کلسٹر سیمپلنگ کو دوسری ٹیکنیکس کے ساتھ، تاکہ اب یہ وہ ٹیکنیکس ہوتی ہیں جن کی ضرورت ہوتی ہے اور جو سوٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ جب آپ یوز کرتے ہو کمبینیشن آف کلسٹر سیمپلنگ اور اسٹریٹیفائڈ سیمپلنگ، تو آپ امیجن کرو کہ آپ کے پاس دی پاپولیشن آف یونیورسٹی کے بارے میں بات کر رہے ہیں ہم، آپ اسٹارٹ کرو گے ٹریٹ کرو گے ہر یونیورسٹی کو ایز اے کلسٹر، اب ڈیوائڈ کرو گے یونیورسٹیز کو ڈفرینٹ کیٹیگریز کے اندر ان کے ڈسپلن کے اکارڈنگ، جیسے کہ انجینئرنگ ہو گئی، میڈیکل ہو گئی، جنرل یونیورسٹیز ہو گئی، ہر کیٹیگری کو آپ ڈفرینٹ کلرز دو گے۔ اب آپ نے اسٹارٹر کریٹ کر دیا ہر کلسٹر کا، اب جن کے اندر آپ کے پاس ڈفرینٹ ڈسپلن گروپ پائے جا رہے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس یہ میڈیکل یونیورسٹی ہیں، ایک سیٹ ہے جس کے اندر انجینئرنگ یونیورسٹی ہیں، اور اسی طرح فردر بھی ہیں آپ کے پاس ہے۔ آپ جی سیگمنٹ بنا رہے ہو، اسٹارٹر بنا رہے ہو باکس یوز کرتے ہوئے، سیمپل آپ ہر اسٹارٹم سے لو گے، سلیکشن دیکھو گے کہ پورشن سائز اسٹارٹم سے ہے یا نہیں۔ میڈیکل یونیورسٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ دو اس میں سلیکٹ کرو گے 2 فرام دیم، یعنی میڈیکل یونیورسٹی 3 میڈیکل یونیورسٹیز ہیں ہم اگر پراپر ورڈنگ دیں تو۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس 3 میڈیکل یونیورسٹیز ہیں، ان میں سے آپ سمپل 2 ہی سلیکٹ کرو گے نا۔ اسی طرح آپ پرپوشیٹ نمبر آف یونیورسٹیز کو لیتے ہو، جب یونیورسٹی سلیکٹ ہو گئی ہر اسٹارٹم کے اکارڈنگ تو ہی آپ نیکسٹ اسٹیج کی طرف جاتے ہو۔ سلیکٹ یونیورسٹی سے آپ دین سلیکٹ کرتے ہو سیمپلس کو، اس میں ٹیچرس کو انوالو کرتے ہو، ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے لے کے آتے ہو، اس میں آپ اگر دیکھو تو لیول آف انالائسز یہاں پہ ریکوائر ہوتے ہیں، آپ یہاں پہ سلیکٹ کرتے ہو ٹیچرس کو، ڈپارٹمنٹ کو، جنہیں ریپرزینٹ کرتے ہو اسٹارس کے ساتھ۔ اب جو پروسیس ہے وہ ہم ملٹی اسٹیج سیمپلنگ کا آپ کو امید ہے کہ سمجھ آ چکا ہوگا۔
پھر جی آپ کیا کرتے ہو، اس میں ڈیوائڈ کرتے ہو پاپولیشن کو کلسٹرز کے اکارڈنگ. جب ہر کلسٹر کو آپ دیکھتے ہو اس میں آپ کریٹ کرتے ہو ایک اسٹارٹا بیس. اب یہ جو اسٹارٹا ہوتا ہے یہ اسپیسیفک کرائٹیریا ہوتا ہے. سیکنڈ اسٹیج پہ آپ سلیکٹ کرتے ہو سیمپلس کو جہاں پہ ہر اسٹارٹم رکھا جا رہا ہوتا ہے، یعنی ہر اسٹارٹم سے آپ سیمپلنگ لے لیتے ہو. تھرڈ اسٹیج کے اندر آپ فائنل کر دیتے ہو سیمپلنگ ٹیکنیکس کو، جیسے کہ ٹیچر اور ڈپارٹمنٹ آ گئے. امپورٹنٹ یاد رکھیے گا کہ نمبر آف اسٹیجز ملٹی اسٹیج کے ساتھ سیمپلنگ کے ساتھ ڈپینڈ کرتے ہیں کمپلیکسٹی آف سیمپل ٹیکنیکس. ملٹی اسٹیج سیمپلنگ جو ہے اس میں یوز آف ملٹیپل ٹیکنیکس ہو رہتا ہے سمپل سیمپلنگ پروسیجر کے اکارڈنگ. اس میں اگر ہم دیکھیں تو آپ کو الاؤ کرتا ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں تو مور فلیکسیبلٹی آپ کو الاؤ کی جا رہی ہوتی ہے، اس پہ کسٹمائزیشن ہو رہی ہوتی ہیں سلیکٹنگ سیمپلس کے اکارڈنگ. اب جو اسٹیج ٹپیکلی انکلوڈ ڈیوائڈ ہوتی ہے اس میں اس کے تھرو آپ پاپولیشن کو کلسٹر کے اندر ڈیوائڈ کرتے ہو، کریٹ کرتے ہو اسٹارٹا ہر کلسٹر کے اکارڈنگ. پھر جی آ جاتا ہے سسٹمیٹک سیمپلنگ. امید ہے کہ آپ کو پچھلی ساری سیمپلنگ سمجھ آ چکی ہوں گی. اب اس میں ہم ڈسکس کرتے ہیں جی میتھڈ آف سسٹمیٹک سیمپلنگ کا. اس میں آپ ڈفرینٹ پرسپیکٹو لیتے ہو کہ کنسیڈر کرتے ہو رینڈم اور نان رینڈم سیمپلنگ. سسٹمیٹک سیمپلنگ جو ہے یہ سمپل ٹیکنیک ہے جہاں پہ ہم ریسرچرز جو ہوتے ہیں سلیکٹ کرتے ہیں kth ایلیمنٹس کو. سسٹمیٹک سیمپلنگ ایک ایسی سیمپلنگ ٹیکنیک ہے جہاں پہ ریسرچرز جو ہوتے ہیں kth ایلیمنٹ کو آپ کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں اور یہ پاپولیشن سے ہوتا ہے. اب جو ویلیو آف k ہوتی ہے وہ ریپرزینٹ کرتی ہے سیمپلنگ انٹرول کو جو کہ ڈٹرمن کیا جاتا ہے پاپولیشن سائز کو ڈیوائڈ کرتے ہوئے. دین آپ کے پاس ڈیزائر سیمپل سائز آ جاتا ہے. فار ایگزامپل پاپولیشن سائز ہے 100 اور سیمپل سائز ہے 25، تو سیمپلنگ آپ کے پاس کیا ہوگی؟ ہم نے کہا کہ ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں پاپولیشن سائز کو سیمپل سائز کے ساتھ، تو آپ 100 کو 25 سے ڈیوائڈ کرو گے اور ایکول ٹو آپ کے پاس آ جائے گا 4. اب امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے اسٹیٹم سیمپلنگ کو؟ سسٹمیٹک سیمپلنگ کو اگر ہم دیکھیں تو ریسرچرز جو ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے رینڈم اسٹارٹنگ پوائنٹ سے اسٹارٹ کرتے ہیں پاپولیشن سے لے کر، دین وہ اسٹارٹنگ پوائنٹ کو سیکنڈ ایلیمنٹ کے طور پہ لیتے ہیں. ریسرچر جو ہوتے ہیں سلیکٹ کرتے ہیں ہر تھرڈ ایلیمنٹ کو، یعنی کہ پوائنٹ آن ورڈ ہم دیکھیں تو یہ ہر تھرڈ ایلیمنٹ کو سلیکٹ کر ہوتے ہیں تب تک جب تک ان کے پاس ڈیزائر سیمپل سائز نہیں آ جاتا. اب فار ایگزامپل میں اب آپ کو اسے سمجھاتی ہوں تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ریسرچر جو ہوں گے سلیکٹ کرتے ہیں سیکنڈ 5 8 11 سو آن، اور یہ تب تک ممکن چلتا رہے گا جب تک وہ 25 انڈیویژ چوز نہیں کر لیتے. لائک ہم نے پہلے سیکنڈ کیا، 0 1 کو چھوڑ دیا، 2 3 4 کو ختم کیا، اس نے 5 کو اٹھا لیا، اس سے وہ چوز کر رہے ہیں ہم 25 انڈیویژ بنا لیں گے. اسی طرح اگر ہم ڈفرینٹ اوپینینز دیکھیں نا سسٹمیٹک سیمپلنگ کے، تو آپ کے سامنے آئے گا کہ یہ جو ہوتے ہیں کنسیڈر کیا جاتا ہے لائک یہ رینڈم سیمپلنگ بھی ہوتا ہے، نان رینڈم سیمپلنگ بھی ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ سسٹمیٹک سیمپلنگ جو ہے وہ رینڈم سیمپلنگ ہے کیونکہ یہاں پہ اسٹارٹنگ پوائنٹ جو ہے وہ رینڈملی سلیکٹ ہو رہا ہوتا ہے، اور اسٹارٹنگ پوائنٹ جب چوز ہو جاتا ہے تو سبسیکوینٹ سلیکشن جو ہوتی ہے وہ فالو کرتی ہے سسٹمیٹک پیٹرن. دوسروں کا ماننا ہے کہ یہ نان رینڈم ہے. ان کا ماننا ہے کہ اسٹارٹنگ پوائنٹ کو جب آپ انٹروڈیوس کراتے ہو نا کسی بھی ایلیمنٹ کو سبجیکٹیوٹی کے اندر، تو آپ اسے پراپر وے کے اندر چوز کرتے ہو. سو اٹس ناٹ رینڈم سیمپلنگ. امید ہے کہ آپ کو ہر چیز سمجھ آ چکی ہوگی. کہانی میں چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آتی ہے کمنٹ کریں، کچھ نہیں سمجھ آ رہا مجھ سے پتہ کر لیں. سیمپلنگ ٹیکنیک 3 لیکچر 27 آپ کے پاس آ گیا. نان پروبیبلٹی سیمپلنگ ٹیکنیک. نان پروبیبلٹی سیمپلنگ ٹیکنیک کے اندر اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے آپ کے سامنے آتا ہے کہ نان پروبیبلٹی سیمپلنگ کو آپ نان رینڈم سیمپلنگ بھی کہتے ہو. اب اس کا یوز اگر دیکھیں نا نان رینڈم سیمپلنگ میتھڈ کا وہ نیسیسری ہوتا ہے ریسرچ سینیریوز کے اندر جہاں کے پاپولیشن ڈیٹا جو ہو وہ ان اویلیبل ہو، یعنی کہ وہ ٹیکنیک ہے جب آپ کے پاس پاپولیشن کا ڈیٹا موجود نہیں ہے. آپ اس میں نان رینڈم سیمپلنگ کر رہے ہوتے ہو، انڈیویژ جو ہوتا ہے وہ ریسرچ ٹاپک کو انویلنگلی لیتا ہے، دین اس پہ وہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے. لائک اس میں آپ بات کریں تو
रैंडम सैंपल तो ड्रॉन होता है, लेकिन इंडिविजुअल जो होता है वो नहीं चाह रहा होता, वो एग्री नहीं करता पार्टिसिपेट से कि वो इस आदमी को चुनना चाहता है सिलेक्शन के अकॉर्डिंग। इसमें अगर हम देखें तो ये डिफ़िकल्ट होता है इसे ऑब्टेन करना, रिप्रेजेंट करना सैंपल को थ्रू रैंडम सैंपलिंग। उम, इस कोर्स के अंदर हम बेसिकली 4 टाइप ऑफ नॉन रैंडम सैंपलिंग को चूज़ करेंगे। जिसके अंदर हम देखें तो 2 तो कॉमनली यूज़ होते हैं एजुकेशन रिसर्च के अंदर, दैट इज़ कन्वीनियंस सैंपलिंग और पर्पसिव सैंपलिंग। जैसे पर्पसिव सैंपलिंग को हम जजमेंटल सैंपलिंग भी कहते हैं। और सेकंड 2 आपके पास आती हैं स्नोबॉल सैंपलिंग और कोटा सैंपलिंग। सबसे पहले हम कन्वीनियंस सैंपलिंग को देख लेते हैं एग्जांपल उसकी। कन्वीनियंस का मतलब होता है कि आप पॉपुलेशन को स्टडी कर रहे हो, सर्कल बनाते हो स्लाइड पर जिस पर रिप्रेजेंट कर होता है पॉपुलेशन। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि मैं एक हॉस्टल में रहती हूँ, तो हम रिसर्च कर रहे हैं जी क्वालिटी ऑफ फूड का हॉस्टल मेस के अंदर। तो वहाँ पे अगर मैं कंडक्ट करती हूँ ना सिंपल रैंडम, तो मैं ड्रॉ करती हूँ पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। अब ये वो लोग हैं जो कि रजिस्टर्ड होंगे हॉस्टल मेस के अंदर, और कुछ मैं उठाऊँगी जो कि एक्चुअली रजिस्टर्ड ही नहीं होंगे, उन्होंने कभी खाना ही नहीं खाया होगा मेस से। देयरफॉर तो हम रैंडम सैंपलिंग को इसमें इंक्लूड कर देते हैं, हम डिवाइड कर देते हैं इंडिविजुअल्स को उसके अंदर के रेलेवेंट और नॉन रेलेवेंट अपनी रिसर्च ऑब्जेक्ट के अंदर। अब इम्प्लीमेंट करना कन्वीनियंस सैंपलिंग को, तो हम पोजीशन करेंगे खुद को कि एक इंस्टेंस है जी मेस की। अब ब्रेकफास्ट का टाइम है, आप हर इंडिविजुअल को रिक्वेस्ट करोगे कि वो जब इंटर हो रहा है और जब दिख रहा है तो आपको फ्यू क्वेश्चंस को जवाब दे, और ये क्वेश्चंस होंगे अकॉर्डिंग टू क्वालिटी ऑफ। अब इसमें अगर हम फर्दर देखें तो आपके पास आएगा कि आप क्या करोगे, आप टारगेट करोगे उन इंडिविजुअल्स को जो एक्चुअली कंज्यूम कर रहे हैं फूड मेस से। तो ये अप्रोच होती है कि रिड्यूस कर देती है एफर्ट्स एंड वेस्ट ऑफ सैम्पलिंग प्रोसीजर। इसमें अगर हम देखें तो फोकस करते हैं आप इंडिविजुअल पर जो कि प्रोवाइड करते हैं यूजफुल इंफॉर्मेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है कि हर कोई जो होता है को चांस ऑफ सिलेक्शन कन्वीनियंस सैम्पलिंग नहीं मिल रहा होता, याद रखें इस बात को। ये प्रोबेबिलिटी नॉन प्रोबेबिलिटी और नॉन रैंडम सैम्पलिंग को कंसिडर करवाती है, इक्वल प्रोबेबिलिटी इसके पास पाई जाती है। अब मेन रिस्क जो है वो इस कन्वीनियंट सैम्पलिंग और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड से ये है कि इसका जो रिजल्ट सैंपल है वो रिप्रेजेंट होता है, रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता पॉपुलेशन का। ये मिटिगेट कर सकता है इशू को, इंक्रीज कर सकता है सैंपल साइज को। स्टैटिस्टिक और रिसर्च स्ट्रेटेजी की अगर हम बात करते हैं तो आप इसमें सजेस्ट करते हो सैंपल साइज जो कि एटलीस्ट 320 नीड होता है। 320 जो है वो नीडेड होता है, उससे आप मिनिमाइज करते हो प्रॉब्लम जो कि एसोसिएट करती हैं रैंडम नॉन रैंडम सैम्पलिंग के साथ। इसी तरह सेकंड आपके पास आता है पर्पसिव सैम्पलिंग। पर्पसिव सैम्पलिंग जो है इसमें अगर हम देखें तो इसे जजमेंटल सैम्पलिंग भी कहा जाता है। इसमें हम देखें तो आप सिलेक्ट करते हो पार्टिसिपेंट को जो कि स्टडी बेस्ड होता है, स्पेसिफिक क्राइटेरिया जिसके थ्रू रिसर्चर पर्पस अलाइन किया जा सकता है। अगर रिसर्चर चाहता है कि वो कलेक्ट करे डेटा क्रिकेट बॉलर्स का, वो चूज करेगा इंडिविजुअल्स को जो कि रिकग्नाइज एक्सपर्ट होंगे बॉलिंग के। पर्पसिव सैम्पलिंग जो है ये रिसर्च स्टेप्स को स्पेसिफिक क्राइटेरिया सेलेक्ट की तरफ ले जाता है। ये क्राइटेरिया जो होता है ये बेस करता है रिसर्चर्स नॉलेज और क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग। रिसर्चर्स जो यहाँ पे रिक्वायर करते हैं बॉलर से क्वेश्चन कर रहे हैं, तो ये उनसे बात करेगा जो ये वो लोग होंगे जो कि जिन्होंने मैच खेला होगा, पार्टिकल बॉल स्पीड होगी उनकी, मिनिमम नंबर्स ऑफ विकेट्स होंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर रिसर्चर्स जज करेंगे, यूज करेंगे, एस्टैब्लिश करेंगे डिफरेंट क्राइटेरिया और सिलेक्ट करेंगे उनके अकॉर्डिंग पार्टिसिपेंट्स को। पर्पसिव सैम्पलिंग या जजमेंटल सैम्पलिंग जो है ये यूज होती है इंटरचेंजेबली इन लिटरेचर। याद रखेंगे लिटरेचर में यूज हो रही होती है। इसमें डिस्टिनेशन बिटवीन द टू, तो पर्पसिव सैम्पलिंग जो है इसमें रिसर्चर एस्टैब्लिश करता है क्राइटेरिया जो कि रिसर्च क्वेश्चंस को गाइड करता है पार्टिसिपेंट्स के अकॉर्डिंग। ऑन द अदर हैंड जजमेंटल सैम्पलिंग जो है वो अलाउ करता है रिसर्चर्स को कि वो यूज कर पर्सनल जजमेंट और ऑब्जर्वेशन ऑन द बेसिस ऑफ सिलेक्टिंग पार्टिसिपेंट। इवन इसमें प्री डिफाइंड क्राइटेरिया नहीं होता। जजमेंटल सैम्पलिंग के अंदर रिसर्चर जो होते हैं वो जजमेंट करते हैं, वो जो ये जजमेंट जो होती है ये रैशनल भी होती है और ये क्राइटेरिया सर्टेन क्राइटेरिया बेस्ड भी होती है। इस मुख्तलिफ सोर्स कंसिडर किए जाते हैं
اگر ہم پرپوزل سیمپلنگ اور ججمنٹل سیمپلنگ کی بات کریں تو دونوں سیم ہی ہیں. تو ان کا پوٹینشیل ڈفرینس جو ہوتا ہے انہیں ریکگنائز کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. پرپوزل سیمپلنگ جو ہوتی ہے اس میں اسٹیبلش کرائٹیریا بیس کرتا ہے جی نالج اور ریسرچ کوشچنس کے اکارڈنگ. ججمنٹل سیمپلنگ کے اندر سلیکشن بیسڈ ہوتا ہے. شروعات میں ہم نے بات کی کہ دونوں سیم ہیں، ہم نے پھر تھوڑا ڈفرینس نکالا. ہم نے کہا کہ نہیں جی اس مقام پہ آ کے یہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں. پرپز سیمپلنگ اور ججمنٹل سیمپلنگ جو ہے وہ ایک نان پروبیبلٹی سیمپلنگ میتھڈس ہیں. یہاں پہ پارٹیسپینٹ جو ہوتا ہے وہ سلیکٹ کیا جاتا ہے اسپیسیفک کرائٹیریا کے اکارڈنگ اور یہ کرائٹیریا سیٹ کیا جاتا ہے ریسرچر سے. اب کرائٹیریا ڈران ہو گیا، ریسرچر کوسچنز اور پرپز آف دا اسٹڈی پتہ چل گیا. اس طرح ہم پرپوزل سیمپلنگ دیکھیں تو وہ ایمفسائز کرتا ہے کرائٹیریا بیس سلیکشن، اور ججمنٹ سیمپلنگ جو ہوتا ہے وہ الاؤ کرتا ہے سلیکشن بیس آن پرسنل ججمنٹ اینڈ آبزرویشن. تو یہ تھا جی آج کا لیکچر. امید ہے کہ آپ کو سمجھ اور پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.